اللہ نے تعلیم دی. بہت غور سے سنیں, تعلیم دینے والا کون؟ اللہ. تعلیم لینے والا کون؟ الانسان. سبحان اللہ سبحان اللہ. الانسان الف لام لگا ہوا ہے لفظ انسان پر, یعنی نکرہ نہیں ہے, معرفہ ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. الانسان ڈھکی چھپی ہوئی حقیقت نہیں ہے اس کی, وہ کوئی وہ کوئی معمولی انسان نہیں. وہ جانا مانا ہوا پہچانا ہوا انسان. الانسان اسے اللہ نے تعلیم دی, اور خالی اللہ مل انسان نہیں, اللہ نے انسان کو تعلیم دی نہیں. ما لم یعلم, یہ مفعول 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 ثانی, دوسرا مفعول بھی, پہلا مفعول بھی ہی الانسان. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. دوسرا مفعول بھی ما لم یعلم, متعدی بدو مفعول. سبحان اللہ سبحان اللہ. صرف نہ ہو, میرے والد گرامی تو صرف نہ ہو کے بغیر ان کا لقمہ ہی نہیں ٹوٹتا تھا, لقمہ ہی نہیں توڑتے تھے. بولتے تھے میاں صرف نہ ہو, کسی بھی آیت کی صرف نہ ہو پر غور کرو, ترکیب نحوی پر غور کرو, تحلیل صرفی کو ذہن میں رکھو. نئی نئی باتیں ذہن میں آئیں گی. اور عقائد اہل سنت کو اپنے ذہن پر چھائے ہوئے رہنے دو, نئی نئی باتیں اللہ تعالیٰ الہام فرمائے گا. میرا جو سنتے تھے آپ کے سامنے رکھ دیا. سبحان اللہ اور کہتے تھے کہ قرآن میں غور کرنا تو سنیوں ہی کے حصے میں آیا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے علامہ, اللہ نے تعلیم دی. اس سے پہلی آیتوں میں اللہ کا لفظ نہیں ہے. اقرأ بسم ربک, اے مصطفیٰ پڑھیے اپنے رب کے نام سے. رب, اللہ نے اپنا نام نہیں لیا. پہلی وحی میں اللہ کا لفظ نہیں ہے. پہلی وحی کے یہاں تک کی آیتوں میں اللہ کا نام نہیں. اقرأ بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرأ وربک الاکرم, پھر ربک کا لفظ آیا. اے مصطفیٰ تمہارا رب الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. نہ اللہ کا اس میں وصفی یا نہ اللہ کا اس میں جلال جلالہ یہاں ہے, نہ اللہ کا اس میں ذات یہاں ان آیتوں میں ہے. پہلی وحی کے ان آیتوں میں نہ حضور کا نام نامی اس میں گرامی احمد یہاں ہے, نہ محمد یہاں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. کیوں؟ محب اپنے محبوب سے جب ہم کلام ہوتا ہے تو اپنا نام نہیں لیتا, اور محبوب سے ہم کلام ہوتا ہے تو اس کا نام بھی نہیں لیتا. یہاں نام کی دنیا نہیں, یہاں ذاتوں کا ملن ہے, ذاتوں کا ملاپ ہے, ذاتوں کا قرب ہے. میں مولانا شبیر احمد رضوی صاحب سے گفتگو کر رہا ہوں, تو گفتگو ہو رہی ہے میری اور ان کے درمیان. یہ نہیں بولوں گا کہ رضا الحق شبیر احمد رضوی صاحب سے کہہ رہا ہے. نام لینے کی جگہ ہی نہیں. یہ دوستانہ گفتگو ہے, محبت کا ماحول ہے, ذاتی قسم کی نجی قسم کی گفتگو ہو رہی ہے. یہاں نام نہیں لیا جاتا. میں کہوں مولانا آپ اتنے دنوں سے ملاقات نہیں ہوئی, کیا فلاں جگہ آپ آئیں گے؟ میں بھی آنے والا ہوں. گفتگو ہو رہی ہے, نہ میں نے اپنا نام لیا نہ ان کا نام لیا, کیوں یہ ذاتی قسم کی گفتگو ہے. سبحان اللہ سبحان
یہاں تیسرے کا دخل نہیں ہے. ہے بھی تو برسبیل تذکرہ ہے. میں ان سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں, مجھ سے گفتگو کرنا چاہتے ہیں. اس لیے اس گفتگو میں رب کا کہا نہ اللہ کا نام ہے اس کا اس میں ذات نہ محمد رسول اللہ کا نام ہے. بس سمجھ اب کہا کیا. عرض کر رہا تھا کہ علما الانسان, علما الانسان ما لم يعلم, انسان کو اللہ نے تعلیم دی ان امور کی, ان باتوں کی جن باتوں کے جانتا نہیں تھا. جو کچھ بھی انسان نہیں جانتا تھا, جو کچھ بھی انسان نہیں جانتا تھا, جو کچھ بھی ماں میں تعمیم ہے, تخصیص نہیں ہے, اطلاق ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, تخیل نہیں ہے, کیا بات ہے, اور مطلق کو قرآن کے مخیت کرنے کی ہمیں اجازت نہیں. المطلق یجری علی الاطلاق والمخید یجری علی تقیده. سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ اصولیین کا فیصلہ ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ, اصول تفسیر کہ مطلق بیان کر رہا قرآن, حق مخیت کا معنی دے رہا. سبحان اللہ سبحان اللہ, حق کون ہوتے ہیں؟ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, بہت غور سے سنیں, سبحان اللہ, علماء کا فیضان ہے. ذرا گاڑی باتیں ہو گئی ہیں غالباً, اللہ کہہ رہے کہ آسان ہو جائیں, سہل ہو جائیں, سہل ہو جائیں. وہ چاہے تو مشکل آسان, وہ چاہے تو آسان آسان مشکل. مشکل سے توجہ ہے تو آسان, مشکل سے توجہ ہے تو آسان. یا مصطفیٰ, شاعر کہتا ہے یا مصطفیٰ, مشکل سے توجہ ہے تو آسان, آسان سے تغافل ہے تو مشکل. اگر آپ توجہ نہ فرمائیں تو آسان بھی میرے لیے مشکل ہے, اور اگر آپ توجہ فرما دیں تو بڑی سے بڑی مشکل میری بہترین آسانی ہے. تو کیا عرض کر رہا تھا؟ اللہ فرماتا ہے علم الانسان ما لم يعلم, الانسان کو, انسان کو اللہ نے تعلیم دی اس کی جو کچھ وہ نہیں جانتا, وہ جو کچھ بھی نہیں جانتا تھا اللہ نے اس سب کچھ کی تعلیم دی. تو اب الانسان کو تو اللہ نے ہر علم سکھایا. یہ بات آئی نا, آئی. انسان جو کچھ بھی نہیں جانتا تھا وہ سب کچھ انسان کو اللہ نے سکھایا. سبحان اللہ. تو اب یہ سوال کرنا کہ کسی انسان کو سب کچھ معلوم ہو جائے یہ کیسے ہو سکتا ہے, کیسے کا سوال اس وقت ہو سکتا تھا جبکہ سکھانے والا اللہ نہ ہوتا. سبحان اللہ, اللہ نے کہا سکھانے والا میں. جب میں سکھانا چاہوں تو جسے سکھانا چاہوں اسے سب کچھ سکھا دوں, یہ میرے لیے کوئی مشکل امر نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, هو علی حین. سبحان اللہ سبحان اللہ, سکھانے والا اللہ. معراج میں کیا کہا, سبحان الذی اسرا بعبدی, پلک جھپکنے کے وقفے سے کم مدت میں, پلک جھپکنے کے وقت سے کم وقت میں ام ہانی کے گھر سے کعبہ خوسان میں پہنچیں, اور جو بھی کرنا ہے کر لیں, تمام عبادتیں جو معراج کے لیے خاص ہیں سب کر لیں, رویت خداوندی سے بھی شرف یاب ہو جائیں, پھر واپس آ جائیں, زنجیر بھی ہلتی رہے, بستر بھی رہے گرم, مصطفیٰ اپنا سفر لامکاں
پورا کر لیں قلم جھپکنے کے وقت سے کم وقت میں. یہ کیسا ہو سکتا ہے؟ انسانی ذہن سوال کرے گا اس لیے جواب دے دیا سبحان اللہ. یہ کام میرا ہے. مجھے دیکھو, کیا میں اپنے محبوب مکرم کو ایک رات کے خلیل وقفے میں, ایک تھوڑے سے وقت میں, پلک جھپکنے کے وقت سے کم وقت میں, امہانی کے گھر سے خوابہ خوسین تک نہیں پہنچا سکتا, اور خوابہ خوسین سے پھر امہانی کے گھر نہیں پہنچا سکتا. تو جب معراج کو نہیں مانتا وہ خدا کی قدرت کا منکر. اسی طرح یہاں جو الانسان کو خدا نے سب کچھ کیسا سکھا دیا, کیسے سکھا دیا پوچھنے والا. الانسان کو معلم یعلم کی تعلیم خدا نے کیسے دی کہنے والا. الانسان کی قوتوں کا منکر نہیں, حقیقت میں خدا کی قدرتوں کا منکر. اس لیے کہ الانسان علم الانسان, تعلیم دی الانسان کو. کیا تعلیم دی؟ جو کچھ بھی وہی نہ, جو کچھ بھی وہ نہ جانتا تھا, جو کچھ بھی. اب اس میں علم غیب آ گیا دنیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. علم